اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم ایکسرسائز 2.2 شروع کریں گے، 2.3، جس میں کوشچن نمبر 1 ہے، ود آؤٹ سوالوئنگ دا ایکویشن فائنڈ دا سم اینڈ پروڈکٹ آف دا فالوئنگ کوارڈریٹک ایکویشن۔ ود آؤٹ سوالوئنگ دا ایکویشن، سم اینڈ پروڈکٹ فائنڈ کرنے کا سولوشن۔ اس میں ہمارے ساتھ اے ایکول ہے 4 کا، بی مائنس 4 ہے، اور سی ہے -3۔ سم فائنڈ کرنے کے لیے ہمارے ساتھ فارمولا ہے مائنس بی ڈیوائڈیڈ بائی اے۔ بی کا بی پٹنگ ویلیو، اس میں بی کی ویلیو پٹ کر دیں اور اے کی ویلیو ہے 4، تو ہو جائے گا 4 ڈیوائڈ بائی 4، تو ایکول ہے 1۔ پروڈکٹ، پروڈکٹ کا ہمارے ساتھ فارمولا ہے سی ڈیوائڈ بائی اے، سی مائنس 3 کے ایکول ہے ڈیوائڈ بائی 4، تو یہ رہا ہمارے ساتھ سم۔ سم از ایکول ٹو 1 اینڈ پروڈکٹ از ایکول ٹو -3 ڈیوائڈ بائی 4۔ اس کے بعد دوسرا کوشچن کریں گے، جو کہ ہے 3x² پلس 4x پلس 9 از ایکول ٹو 0۔ سولوشن، اس میں ہمارے ساتھ اے کی ویلیو ہے 3، بی کی ویلیو ہے 4، اینڈ سی کی ویلیو ہے 9۔ سم کا ہمارے ساتھ فارمولا ہے سم از ایکول ٹو مائنس بی ڈیوائڈ بائی اے، اس میں ویلیو پٹ کریں گے تو بی کی ویلیو 4 اور اے کی ویلیو 3، اس سے آئے گا -4 ڈیوائڈ بائی 3۔ پروڈکٹ، ہم پروڈکٹ کا ہمارے ساتھ فارمولا ہے سی ڈیوائڈ بائی اے، ویلیو پٹ کریں گے 9 ڈیوائڈ بائی 3 از ایکول ٹو 3، تو سم ہمارے ساتھ ہوا -4 ڈیوائڈ بائی 3 اور پروڈکٹ ہمارے ساتھ ہوا 3۔ اس کے بعد میں کوشچن نمبر 3 کروں گا، کوشچن نمبر 3، 2x² پلس 5x پلس 6 از ایکول ٹو 0۔ سولوشن، اس میں ہمارے ساتھ اے کی ویلیو ہے 2، بی کی ویلیو ہے 5 اور سی کی ویلیو ہے 6۔ سم کا ہمارے ساتھ فارمولا ہے مائنس بی ڈیوائڈیڈ بائی اے، ویلیو پٹ کریں گے -5 ہو جائے گا اور ڈیوائڈ بائی 2۔ پروڈکٹ کریں گے ہم، جس کا ہمارے فارمولا ہے سی ڈیوائڈ بائی اے، سی کی ویلیو ہے 6 اور اے کی ویلیو ہے 2، تو سی از ایکول ٹو 3۔ سم ہمارے ساتھ ہو جائے گا -5 ڈیوائڈ بائی 2، اینڈ پروڈکٹ ہو جائے گا ہمارے ساتھ 3۔ کوشچن 4 بھی اسی طرح ہے، اس خود کیجیے، اسے کوئی مسئلہ ہو تو کمنٹ میں ہمیں کی دیجیے، ہم وہ دوبارہ آپ کے لیے کر لیں گے۔ شکریہ۔